اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں محمد فیاض اولڈ سٹی تاجر اتحاد چیئرمین گارمنٹس مارکیٹ یہ قرآن پاک کے خلاف جو معاملات ہوئے ہیں نا یہ تو یہودی ہر کچھ عرصے بات کرتا ہے نا تو سب سے بڑی بات تو اس میں یہ ہونی چاہیے کہ ہماری جو حکومت ہے نا وہ اس کو چاہیے کہ وہ اس کے خلاف ایکشن لے اس جو بھی ممالک کرتے ہیں اس کے سفارت خانے سے تعلقات ختم کرنے چاہیے اور ان کی جو بھی پروڈکٹ ہمارے ملک میں بک رہی ہے وہ ہمیں ملک سے ہٹانی چاہیے اور اس کا یوز نہیں کرنا چاہیے پوری دنیا کے مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ بائیکاٹ کریں سب طریقے سے معمولی طریقے سے کرنے سے کچھ نہیں ہوتا کچھ عرصے پہلے ڈنمارک میں بھی ہوا تھا ایسا تو یہ تو ان کی عادت بن گئی ہے بدبختوں کی کہ کبھی ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہیں کبھی قرآن پاک کی بے حرمتی کرتے ہیں تو اس کا حل یہی ہے کہ حکومت کو پہلے ایکشن لینا چاہیے باقی عوام تو ہم ان کے ساتھ ہیں ہر وقت ماشاءاللہ سے تاجر برادری پوری جس میں ہمارے رضوان بھائی ہمارے شرجیل گھوپلانی بھائی جمیل میمن سلیم میمن جمیل پراچا یعقوب بالی عالم بھائی اور جتنے بھی صدور ہیں انہوں سب نے ایکشن لیا سب نے اپنے اپنی مارکیٹوں کے اندر احتجاج کیا اور ہم سب جو ان کے ساتھ اپنے اپنے علاقوں کے چیئرمین ہم سب ان پروگراموں میں شریک ہوئے اور ہم سب نے بھرپور احتجاج کیا لیکن اصل سنوائی جو ہے نا وہ حکومت کی ہے حکومت پاکستان کو چاہیے کہ وہ اس پہ سب اقدامات کریں